کراچی فروٹ عوام کے کھانے سے مہنگا ہو گیا، ریٹ آسمان سے باتیں کرنے لگے، فروٹ فروشوں کی موجیں لگ گئیں، عوام پریشان ہو گئی، لگائے گئے سخت رمضان بازاروں میں۔ مہنگائی کا جن اس قدر بے قابو ہو چکا ہے کہ ضروریات زندگی کی اشیاء خورد و نوش بھی غریب آدمی کی پہنچ سے دور ہو گئی۔ کوئی ایکشن نہیں لیا جا رہا۔ کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ محمد اسماعیل رانا، راز 24 نیوز، کراچی۔